نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاضرین محفل السلام علیکم سب سے پہلے میں سلام پیش کرتا ہوں یہاں موجود ہمارے تمام طلبہ و طالبات کو جن کے جوش کو دیکھ کر آپ کے حوصلوں کو دیکھ کر آپ کے یونین کے تمام عہدیداران کو ہمت ملی اور آپ ہی کی وجہ رہی جو کل اتنا بڑا احتجاج کا نمونہ ہم نے یہاں کے انتظامیہ کے سامنے پیش کیا جیسا کہ آپ سبھی کو پتا ہے کہ کل حامد انصاری صاحب کا لائف ممبرشپ کا پروگرام یونین نے رکھا تھا اس لائف ممبرشپ کے پروگرام کو برباد کرنے میں یہاں کے سانسد کا بہت بڑا رول رہا ہے کیونکہ کل جو حادثہ پیش آیا ہے اس حادثے کو کوئی ایک ایونٹ نہیں کہیں گے یہ ایک سوچی سمجھی سازش تھی کیونکہ ان کو پتا تھا کہ جس طرح سے حامد انصاری صاحب یہاں آ رہے ہیں تو ان پہ حملہ کرنے کے لیے یہاں کے سانسد کے گنڈے اسی باب سید تک یہاں آئے اور اس باب سید تک آنے میں ان کا ساتھ دیا یہاں کی پولیس نے شیم شیم ہندوستان کی جمہوریت میں اس جمہوریت میں اس سے شرمناک بات کوئی اور نہیں ہو سکتی کہ جہاں گنڈوں کو پروٹیکشن دی جا رہی ہے یہاں کی پولیس پرشاسن دوارا اور جو لوگ حق کی بات کر رہے ہیں جو لوگ انصاف کی بات کر رہے ہیں ان پر لاٹھی چارج کیا جا رہا ہے کیونکہ کل آپ سبھی نے دیکھا کہ ہم لوگ اپنے ادارے کے اندر باب سید کے اندر اپنا احتجاج دکھا رہے تھے اور ہم سبھی کی مانگے صرف یہی تھی کہ جو گنڈا گردی آر ایس ایس ہندو یوا واہن کے لوگ یہاں باب سید پر آ کر کر رہے تھے کیونکہ آپ سبھی کو پتا ہوگا کہ جس طرح سے آر ایس ایس کے گنڈے لاٹھی ڈنڈے لے کر کے یہاں کیمپس کے اندر گھسنے کی کوشش کر رہے تھے تو ان کی جو منشا تھی وہ بالکل ظاہر تھی کہ یہی آپ ہی کے تھوڑا پیچھے حامد انصاری صاحب رکے ہوئے تھے یہاں صدر طلبہ یونین مشکور اور میں دونوں موجود تھے باہر سے نعروں کی آواز آ رہی تھی اور نعرے بھی آپ سبھی کو پتا ہے کہ نعرے ان کے کس طرح سے ہوتے ہیں یہ پروموٹ کر رہے تھے کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے طلبہ باہر نکل کر آئے اور جھگڑا فساد کریں کیونکہ کہیں نہ کہیں 2019 کا چناؤ سامنے ہے اور بھاجپا کی جو پالیسی ہے کہ دنگا کرا کر ہندو مسلم میں آپس میں بانٹ کر یہ راجنیتی کرتے ہیں تو اس راجنیتی کو ہم نے کامیاب نہیں ہونے دیا اور یہاں کے اور آپ کے سبھی بھائی جو یہاں اس وقت موجود تھے انہوں نے سمجھداری کے ساتھ ان لوگوں کو یہاں سے بھگایا کھدیڑا اور اس کے بعد ہم نے یہیں پر ان کو روکا تو آپ سب سے پہلے آپ سب لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ سب لوگوں نے اپنے زندہ ہونے کا احساس دلایا اور ابھی کوئی بات جناب صاحب صدر فیض حسین صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں پہلے ان کی ایک بات سنتے جو ایک چیز اف آئی آر دیکھیے نہیں اگر میں ہم کو فوراً جانا ہے یہاں سے میں ایک منٹ کے لیے کہہ رہا ہوں سب لوگ سن لیجیے اف آئی آر کو ایڈ ایم سٹی اور ایس پی